शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। आप देख रहे हैं मुजरिम कौन। आप सब पर सलामती हो। मैं हूं सैयद अजान शाह। जैसा कि आप जानते हैं, टीम मुजरिम कौन अपने हर प्रोग्राम में एक मुआशरे की कहानी लाती है। आज टीम मुजरिम कौन पहुंची है शहर औलिया मुल्तान में, जहां एक ऐसा दिल दहला देने वाला वाक़या पेश आया कि शायद बताते हुए भी शर्मिंदगी महसूस हो रही है। थाना सीतलमाड़ी की हदूद में एक 9 साला बच्ची, जो कि अभी शायद कुछ सोचने समझने की सलाहियत भी नहीं रखती थी, वो खेलने कूदने के लिए अपने घर से निकलती है अपने मोहल्ले में, जहाँ वो रोज़ाना जाया करती थी, जहाँ खेलने जाया करती थी। उसे क्या पता था कि वही खेलने की जगह उसकी कत्ल गाह बन जाएगी। इस तफसीलात जानने के लिए देखते रहिए मुजरिम कौन। जी तो नाजरीन, इस वक्त उस 8 साला कमसिन बच्ची के चचा और जो कि इस केस में मुद्दई हैं, वो इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं। तो उन्हीं से पूछते हैं कि आखिर ये क़यामत किस तरह गुजरी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या नाम है आपका? नासिर अब्बास। नासिर, शुरू से मुझे बताओगे कि यार ये क्या वाक़या था, मतलब ये इस घर पर कैसे ये क़यामत गुजरी? बस ये क़यामत ऐसे टूटी है कि ये हमारे पड़ोसी थे। आना जाना जैसे होता है हर घर में होता, पड़ोसियों का एक ही दीवार है, आपने देखा है, एक ही दरवाजे के साथ दरवाज़ा है। हमसायों का बड़ा मतलब एक दूसरे पे हकूक़ होते हैं, और फिर वो जिस तरीके से जिस मुआशरे में हम जीते हैं, तो वहाँ मतलब एक दूसरे के बच्चों से बड़ा प्यार किया जाता है, बड़ा लगाव होता है। बल्कि यहाँ तक भी देखने में आता है कि आपके बच्चे होते हैं हमसाए पाल भी रहे होते हैं। बिल्कुल ऐसी बात है। तो क्या ये सब कुछ क्या हुआ? बस ये ऐसी हुआ कि जिस तरह आपने बताया कि बच्चों का आना जाना बहुत ज़्यादा होता, हमारे बच्चों का यानी अक्सर बच्चे बाज़ का देर भी हो जाती है उनके घर में खेलते खेलते थे, वो हमारे घर में आए थे और वो भी हमारे घर में यानी कि अक्सर देर तक बैठे रहते थे। भाई के घर है मेरा, वैसे मैं तो नहीं होता था, लेकिन भाई लोगों की तो बताते हैं जिस तरह कि इस तरह यानी कि आना जाना बहुत ज़्यादा था, क्लोज़ थे बहुत ज़्यादा। लेकिन एतमाद जो होता है ना, वही इंसान को हमेशा जहाँ भी एतमाद वहीं से ठेस पहुँचती है। अंधा एतमाद हो गया। क्या हुआ, कब किस दिन का वाक़या है, किस तरह से मतलब आप लोगों को पता चलता है, कितनी देर बाद मतलब एहसास होता है कि बच्ची नहीं है, मतलब कैसे आप तलाश उसकी शुरू करते हैं? बस ऐसा है कि भाभी गई थी इयादत पे, गई हॉस्पिटल। बुध का दिन था? बुध के दिन। ठीक है। बुध के दिन शाम की बात है, यानी कि तकरीबन शाम 5 साढ़े 5 बजे मतलब बच्ची घर असर में। के टाइम जी, असर के घर में थी। जी असर के टाइम बच्ची घर में थी। और जो हमारी जो पड़ोसन है जिनके पास थी, वो भी हमारे घर में यानी आई हुई थी। बच्चे को यानी कि नहलाया और उसी की पोनी वगैरह जिस तरह बनाते वो बना के और उसको साथ लेके गई। मतलब उस बच्ची की पोनी भी उस पड़ोसन ने ही बनाई? पड़ोसी ने, हाँ उसी ने बनाया। वो नहाई, कपड़े पहने और साथ यानी कि जिस तरह होता है मैं आंटी के घर जा रही हूँ, जिस तरह इस तरह उनके घर चली गई। क्योंकि सिस्टर थी ना, सिस्टर बच्चों को ट्यूशन पढ़ा रही थी, दूसरे बच्चों को, उसने गौर नहीं किया, वह उनके घर में गई हैं। फिर उसके बाद तकरीबन आधा घंटा मैक्सिमम गुजरा को 6:45 बजे तक तकरीबन वो आ गई भाभी। तो उन्होंने आके पूछा भी मलाइका कहाँ है, इसी तरह फिर ढूंढने लगे, भाई यहीं है पड़ोस के घर में होंगी। ढूंढना गया जब पता ही है कि मतलब वो ही लेके गई है औरत। जी तो मतलब सबसे पहले बनता ही वहाँ था, वहाँ जाके पता करना, तो वहाँ गई फिर वो आपकी? जी पता किया उन्होंने, बोला यहाँ तो आई नहीं, वो तो आई थी चली गई, चीज़ लेने आई कि हमारे पास आई थी चली गई, जिस तरह होता भी आई थी नहीं आई अभी। तो इन्होंने ढूंढना शुरू कर दिया, मेरे घर हो गया, भाई का घर हो गया और रिश्तेदारों के घर में पहले पता किया, फिर वहाँ से नहीं पता चला, फिर अहले मोहल्ला भी आ गए, मस्जिद में ऐलान करवाया। इसी तरह ढूंढते ढूंढते तकरीबन इशा हो गई। फिर 15 की हमने 15 करके उसके बाद नफरी आ गई, पुलिस आ गई और पुलिस ने अच्छा रिस्पॉन्स दिया। बड़े बड़े अफसर आए हैं, DSP तक यहाँ पे आए हुए थे रात। मतलब जैसे ही आप 15 करते हैं और मतलब उस पर इतला दी जाती है कि हमारी बच्ची मिसिंग है, जी तो मतलब पुलिस का बहुत रैपिड रिस्पॉन्स? बहुत अच्छा रिस्पॉन्स था। अगर पुलिस हमारे से ताउन न करती शायद हमें बच्ची की लाश भी ना मिलती। अच्छा, फिर मतलब पुलिस आ जाती है तो पुलिस अपनी कार्रवाई का आगाज़ करती है? जी तो पुलिस भी मतलब सर्च करती है इसी घर में? जी पुलिस जब आई और सबसे पहले तो उन्होंने मालूमात की कि भाई आप लोग के बच्चे कहाँ जाते हैं कहाँ नहीं आते, जिस तरह होता है पुलिस का ताउन, और हमने भी पूरा ताउन दिया उनको, पूरे जैसा था वैसे ही बताया। और उसके बाद सबसे पहले 7 कैमरा हमारे पड़ोस वाले हैं प्रोफेसर साहब, उनके कैमरे लगे हुए हैं, उनके कैमरे चेक किए, या आगे गली में कैमरे, यानी कि जो इन कैमरों में काफ़ी टाइम लग गया नहीं देखने में, तकरीबन रात 12-1 बज गई उसमें, यानी कैमरों में ऐसा नज़र नहीं, वो 5 से 7 के दरमियान वो पुलिस देखती रही। मतलब जो आपके राइट और लेफ़्ट दोनों कैमरास थे, जी उसमें मतलब पुलिस ने चेक किया तो दोनों में वो बच्ची कहीं नहीं? हाँ, वाज़े नज़र नहीं आई, यानी कि ऐसे कोई रक्षा जा रहा है या कभी ऐसे जा रहा है, तो उसमें ये था कि हो सकता है
वो रक्षा यहाँ रुक के मतलब बच्चे को उसमें उठा के ले गया मतलब हो। शकूक व शुबहात आ गए जी, जी। कि मतलब अंदर हो सकती हाँ, है आया बच्ची, अंदर है लेकिन या- अपेयर नहीं हुई कैमरे में कहीं भी। बिल्कुल ऐसी ही बात है। जी नाज़रीन, इस वक्त उस बच्ची की चची मेरे साथ मौजूद है, उनसे पूछते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या कहेंगी, कहाँ मतलब गलती हुई, कहाँ कोई कमी रह गई जिसकी वजह से ये सारा वाक़या हुआ? हमारे बच्चे के बहुत क्लोज थी, हमारे बल्कि पूरी फैमिली के बहुत क्लोज थी ये औरत, और हमने कभी भी उस पर ऐसा कोई भी शक नहीं किया कि ऐसा हो सकता है। 4 साल से हमारे साथ थी और हमारे बच्चों के इतने करीब आ चुकी थी कि हम लोग कहते थे कि ऐसा मतलब ज़हन में कभी बात आई नहीं है, और उसने ऐसा वाक़या किया हमारे साथ कि दिल दहला देने वाला। और हम लोग बहुत वो हो गए हैं कि आज हमारी अपील है और माँ बाप से भी, वालिदैन से भी, कि आप किसी पे भी अब यकीन ना करें, कि अपने बच्चों का ख़ास तौर पे ख्याल रखें। जहाँ भी बच्चे जाएं, आप वालिदैन उनके साथ जाएं। हमारे साथ इतना बड़ा वाक़या हुआ है कि हमने कभी भी इस मामलात में कभी सोचा भी नहीं था कि ऐसा होगा, और उस औरत को इतनी कड़ी सज़ा दी जाए, हमारी तरफ बहुत कड़ी सज़ा दी जाए, हमारी यही अपील है। और ये घर जो बना हुआ है हमारे, ये घर गिरा देना चाहिए और यहाँ मुर्दसा बनना चाहिए, हमारी यही अपील है, और इस घर को गिरा दिया जाए। और बहुत खौफ ज़्यादा हो गए हैं इस घर से, सब मोहल्ले वाले भी और घर वाले भी, हम लोग, और इस घर को गिरा देना चाहिए और यहाँ पे मुर्दसा बनना चाहिए, हमारी यही अपील है। जी तो नाज़रीन, मतलब अहले इलाका की अगर बात करें तो मतलब ये जिस घर से उस बच्ची की लाश बरामद हुई तो वो एक खौफ की अलामत बन चुका है। तो आज लोग ये भी मतलब अपील कर रहे हैं कि इस घर को मतलब किसी मदरसे में मुंतकिल कर देना चाहिए, या इस घर को किसी भी मस्जिद में इस तरह से मुंतकिल किया जाए ताकि वो जो एक खौफ है उसको ख़त्म किया जा सके। जी तो नाज़रीन, इस वक्त उस मासूम बच्ची के वालिद मेरे साथ मौजूद हैं जो उस वक्त पाकिस्तान में मौजूद नहीं थे और इस इत्तला के बाद वो सऊदीया से पाकिस्तान आए, तो उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, क्या नाम है भाई आपका? मेरा नवीद अली। नवीद भाई, क्या कहेंगे, कैसे आपको इत्तला मिली? क्योंकि मैं मुल्क से बाहर था, पाकिस्तान से बाहर था, तो मुझे इत्तला मिली थी व्हाट्सएप पे, और उन्होंने बताया था कि मेरी बच्ची गुम हो गई है। मेरी बीवी ने मुझे मैसेज किया था और मैंने बोला अल्लाह करेगा मिल जाएगा, ढूंढो। अच्छा, हाँ बिल्कुल तो ऐसे ही। 1-2 दिन तक मैं वहीं पे वेट करता रहा, परेशान तो बहुत था और दुआएं भी करते रहे। यहाँ वाले भी पूरी अपनी कोशिश कर रहे थे। जब मुझे मालूम पड़ा कि उसका इंतकाल हो गया, और मुझे बताया कि मिली भी पड़ोसी घर से ऐसी डेड बॉडी, तो फिर मैंने जल्दी से टिकट कटाई और पाकिस्तान से यहाँ पे क्या पाकिस्तान कहते हैं पहुँचा। आप? इनके बारे में सिर्फ यही बोलूँगा कि इन मुलजिमों को छोड़ा ना जाए, बिल्कुल किसी भी सूरत में इनको सज़ा करार वाक़ई सज़ा मिली जाए, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने मेरी बेटी पे जुल्म किया है, मतलब हाथ पांव बांध कर मतलब उसको मारा है, गले 2-2 मरतबा से गले दबाए, मतलब एक दफ़ा गला दबा चुके थे, फिर उनको लगा कि ज़िंदा है, दोबारा से उन लोगों ने उसका गला दबाया, और बहुत उन्होंने जुल्म किया मेरी बेटी पे। इन लोगों के साथ भी ऐसे ही होना चाहिए। नवीद भाई, कितने बच्चे हैं आपके? मेरी माशाल्लाह 5 बेटियां और 1 बेटा, लास्ट में छोटा बेटा था, और सबसे छोटी वाली बेटी मेरी अभी फौत हुई है इस चक्कर में, और बाकी मेरी 4 बेटियां हैं और 1 बेटा बचा, अल्हम्दुलिल्लाह। नवीद भाई, क्या मैसेज देना चाहेंगे आप मतलब दूसरी माओं को, दूसरे मतलब घर वालों को, दूसरे वालिदैन को, कि अपने बच्चों का बहुत ख्याल रखें, किसी पे भी कोई एतबार ना करें, चाहे वो कोई कितना ही करीबी है। बल्कि आजकल तो ये कहेंगे कि मतलब अपने रिश्तेदारों पे भी एतबार ना करें अपने बच्चों के मामले में, सिर्फ उनकी निगरानी अपने सामने ही कीजिए। जी जी बिल्कुल, मैं इस बारे में यही बोलूँगा सब लोगों से कि कसम से मैं ख़ुद भी लोगों की वीडियो देखता था, तो मैं बोलता हमारे साथ ऐसा वाक़या नहीं होगा, कि मैं घर पे फ़ोन करके इनको बोलता रहता था कि एहतियात करो, बच्चों को बाहर ना जाने दो, ख्याल करो। मगर इतना करीबी मतलब पड़ोस में रहना, और फिर वो भी मतलब किराएदार नहीं थे, उनको खुद का घर था। मतलब कोई किराएदार होता तो बंदा बोलता कि आए थे चले गए, इनको खुद का घर था, और भरोसे में लेके उन्होंने किया, खाना पीना तक इकट्ठा जिनका हो। मैं आजकल के दौर में किसी पे कोई एतबार ना करें, भले उस आपका कोई सगा मामू है, भतीजा है, भांजा कुछ भी है, किसी पे ट्रस्ट ना करो। बस मेरा तो यही मशवरा है सब वालिदैन को। इदारों से अपील क्या करेंगे? इदारों से अपील यही करेंगे, इनको सख्त से सख्त सज़ा दी जाए, लड़की को भी और लड़के को भी, और CCD वालों के अगर हवाले कर देंगे तो बहुत अच्छा है, ताकि वो जल्दी इनका फ़ैसला करें और जान छुड़ाएँ। जी तो नाज़रीन, ये एक वालिद की पुकार थी, ये वालिद की एक अपील थी
اور وہ یہی کہتا ہے کہ اس کے دل کو صرف تبھی قرار آ سکتا ہے کہ جب تک ملزمان کو فوری طور پر سزا ملے تو ہی شاید قرار آئے۔ تو یہاں مطلب میں بھی یہی اپیل کروں گا اپنے اداروں سے کہ اس معاشرے میں سکون اور امن تبھی آئے گا جب ملزمان کو سزا ملنا شروع ہوگی، تو پھر ہم دیکھیں گے کہ جرم نیچے آئے گا اور لازمی سی بات ہے کہ جو مجرمان ہیں وہ اوپر چلے جائیں گے۔ جی تو ناظرین، اس وقت اس معصوم سی بچی کی پھپھی میرے ساتھ موجود ہیں، اور کہا جاتا ہے ہمارے معاشرے میں کہ ماں بیٹی دو اور پھپھی بھتیجی ایک۔ تو ہمارے ہاں یہ رشتے ہیں، یہ تعلق ہیں، اور جو کہ بہت خوبصورت ہیں، اور جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ آئے روز مطلب جو اس قسم کے واقعات ہیں وہ ان رشتوں کو کس حد تک کس طریقے سے مجروح کر رہے ہیں، تو ان سے بات کرتے ہیں۔ السلام علیکم جی وعلیکم السلام۔ کیا کہیں گی کہ یہ مطلب کہاں کوئی غلطی ہوئی، کہاں مطلب آج لگتا ہے کہ کاش ایسا نہ ہوا ہوتا کہ جس کی وجہ سے وہ بچی معصوم وہ بچ جاتی؟ جہاں تک میری سوچ کہتی ہے یہاں غلطی ہوئی ہے کہ ہم نے بلا وجہ ایک غیر عورت پہ، یا یوں کہہ لیں کہ ہمسایوں پہ اتنا ٹرسٹ کر لیا کہ اس ٹرسٹ کا نتیجہ آج ہم اس صورت میں لے رہے ہیں کہ آج ہماری ہی بچی ہمارے درمیان موجود نہیں ہے۔ نہیں، ایک وقت تھا مطلب جہاں تک ہمسایوں کی بات کی جاتی تھی تو ہمسایہ ماجھایا بھی ہوا کرتا جی تھا۔ جی بالکل۔ ایک وہ وقت تھا کہ جہاں ہم اسے ماجھایا کہتے تھے، اور ایک وہ وقت تھا کہ جہاں مطلب رشتہ داروں سے، کسی بھی قریبی خونی رشتہ داروں سے زیادہ قریب ہمسائے ہوا ہمسائے کرتے کو تھے۔ کہا جاتا لیکن تھا۔ آج بے شک مطلب وہ دور آ چکا ہے کہ جس میں مطلب ہم تو اپنے رشتہ داروں پہ بھی اعتبار نہیں کر سکتے۔ تو آپ کیا اپیل کریں گی دوسرے والدین کے ساتھ کہ جو آپ کے ساتھ ہوا، جو اس گھر پہ قیامت گزری، اللہ نہ کرے کہ وہ کسی اور گھر پر گزرے؟ جی جی بالکل، میں یہی کہنا چاہوں گی باقی والدین سے بھی، جو کچھ ہمارے ساتھ ہو گیا ہے، ہماری بچی کی لاش دیکھنے کے قابل نہیں چھوڑی ان ظالموں نے، اس کے ساتھ وہ شفاقانہ طریقے سے اس کا قتل کیا گیا، اس کے ساتھ وہ ظلم کیا گیا ہے جو میں چاہتی ہوں کہ کسی ماں جائی کے ساتھ نہ ہو، جو ہماری بچی کے ساتھ ہوا ہے۔ آمین آمین۔ اور میری گورنمنٹ سے اپیل ہے، اسپیشل طور پہ، خاص طور پہ آئی جی پنجاب سے اور مریم نواز صاحبہ سے کہ خدارہ اس کا ایکشن لیا جائے، اور ہماری بچی کے اس ظلم میں جو جو شامل تھے ان سب کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے، کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ جو وہ ثانیہ ہمارے گھر میں گزرا ہے یا ہماری بچی کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے وہ کسی اور کے ساتھ ہو۔ جی تو ناظرین، واقعی کہا جاتا ہے کہ جو بیٹیاں ہوتی ہیں وہ سانجھی ہوتی ہیں، تو آج یہ صرف معاملہ اس گھر کی بیٹی کا نہیں ہے بلکہ اس پورے معاشرے کی بیٹی کا ہے۔ تو آج اگر ہم تھوڑا سے ہوش کے ناخن لے لیں گے، اور اسپیشلی سب سے بڑی ذمہ داری والدین پر ہے کہ وہ اپنے بچوں کی نگرانی اور ان کو خود رکھیں، کہ جس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ایک پرندہ ہوتا ہے، اس کے بھی بچے تو وہ اپنے پروں پر اس کو چھپا کے رکھتی ہے۔ تو آج وہ دور آ گیا ہے کہ جس میں مطلب آپ نے اپنے بچوں کی رکھوالی، ان کی نگرانی خود کرنی ہے، کسی پہ بھی آپ اعتبار نہیں کر سکتے۔ اس کے بعد پھر سامنے اسکول ہے، اسکول کے کیمرے یعنی رات کو دروازہ توڑ کے، کیونکہ بند تھا وہ، اور ویسے بھی آج کل چھٹیاں ہیں تو ان کے کیمرے چیک کیے گئے کافی دیر، یعنی کہ اور نفری بھی ایسی آئی والے دوسرے بھی آگے سارے آگے، وہ گلی کی جہاں گلی ختم ہوتی ہیں وہاں بھی کیمرے لگے، ان کے بھی دیکھے، لیکن اس میں کچھ نہ آئے تھے۔ پھر رات کو تقریباً 12-1 بجے پھر انہوں نے آرڈر کیا کہ پورے محلے کا سرچ آپریشن کیا جائے۔ پھر کچھ نفری تھی، ہم لوگوں کو ساتھ لیا بھی آپ لوگ بتائیں، نشاندہی کریں، بس وہ بار بار یہ پوچھتے تھے آپ کی کسی سے لڑائی، کسی سے دشمنی جس طرح ہوتی ہے تو وہ لازمی بتائیں۔ سی بات ہے، پولیس اپنی ابتدائی جو تفتیش کرتی ہے وہ پہلے وہیں سے مدعیان سے ہی شروع کرتی ہے۔ جی جب جی، تک آپ ان کو نقطہ کچھ ڈھونڈتے بتائیں ہیں، گے جی نہیں جی، تو انہیں کیسے پتہ چلے گا؟ بالکل کیا؟ ایسی بات، بالکل ایسے ہی ہے۔ بس ہم نے اسی طرح سرچ آپریشن کروایا پورا محلے کا، محلے والوں نے ساتھ دیا، اپنے دروازے کھولے بھی، دیکھیں کوئی مسئلہ نہیں، بچی کا معاملہ ہے، تو کہیں سے بھی کوئی ثبوت یا کوئی ایسے نہیں ملی، مطلب اس کوئی ایک ایسا ایویڈنس، کوئی ایسا ایک نقطہ پولیس کو ٹرننگ پوائنٹ اس وقت تک نہیں ملا۔ ٹھیک ہے، یہ بدھ کی رات کی بات ہے، بدھ کی رات جس کی دن بات، بچی مسنگ ہوئی ہے۔ جی جی، آگے پھر تقریباً رات 4-5 بجے تک پولیس یہیں پہ رہی۔ صحیح۔ پھر جو اعلیٰ افسران تھے کچھ چلے گئے، ان لوگوں کے صبح دوسری ٹیم آئی گی ہماری، وہ باقی کے علاقہ پورا بھی دیکھے گی، آپ بے فکر ہو جائیں، پریشان نہ ہو، بس آپ نے پولیس کے ساتھ بھرپور تعاون کرنا ہے۔ ان کے بقول یہ تھے، ہم نے کہا ہمارا تو پورا تعاون آپ کے ساتھ ہے۔ صبح ہوئی، صبح دوسری ٹیم آئی، وہ اسی طرح دوبارہ سے نئے سرے سے، یعنی کہ انہوں نے چیکنگ کی سارے محلے کی، اور ہمارا گھر بھی، میرے پڑوس جتنے بھی ہیں، یہ ہمارے بھائی احسن صاحب ہیں ساتھ، انہوں نے پورا تعاون کیا، پروفیسر صاحب، ان لوگوں نے تعاون کیا، یعنی محلے والوں نے پورا تعاون کیا، اور پولیس نے ہمارے ساتھ تعاون کیا۔
لیکن یہ بازیابی کچھ نہ ہوئی. اور ان کے گھر میں نہیں بھی یہ جو جہاں سے بچی کی لاش برآمد ہوئی تو مطلب وہ یہ بھی لوگ تعاون کر رہے تھے اس وقت, مطلب وہ جو دکھاوا وہ کر رہے تھے وہ یہی کر رہے تھے کہ مطلب ہم بھی ڈھونڈ رہے ہیں کیا؟ جی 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 ان کا کیا ان کا جو مین لڑکا تھا نا توقیر, وہ پہلے دن سے ہی شام سے ہی آ گیا اور ہمارے ساتھ ڈھونڈوا رہا ہے, ہر جگہ جا رہا ہے, ادھر جا رہا ہے ادھر جا رہا ہے. یعنی کہ اس نے ایسا کیا کہ شک بھی ظاہر نہیں ہونا, بھائی ہمارے ساتھ ہی کھڑا ہوا ہے. اور وہ جو خاتون تھی وہ بھی مطلب آپ کے گھر آ رہی تھی؟ وہ خاتون اپنے دروازے کو تالا لگا کے ہمارے گھر میں آ کے بیٹھ گئی تاکہ ان لوگوں کو یہ لگے ہی نہ کہ بچی ان کے پاس ہے صحیح. اور یہاں بیٹھی ہوئی ہے, اظہار افسوس کر رہی ہے. اور اس طرح جب پولیس آئی انہوں نے تالا کھلا کے اندر بیٹھی, پولیس نے پوچھا ہاں بھائی آپ بھی جو ہیں پڑوس ہیں, آپ کے پاس بہت زیادہ بچے آتے ہیں. تو اس نے یہی کہا کہ بھائی یہ دیکھیں اب جو چھوٹا ولید اس سے چھوٹا بھائی ہے وہ بھی انہیں کے پاس اسی ٹائم ان کے ساتھ گود میں بیٹھا ہوا تھا. تو اس کو بوتل پلا رہی ہے, وہ کہہ رہی ہے یہ دیکھیں جی ہمارا تو بہت پیار ہے ان کے ساتھ, بچوں کے ساتھ, تو ہم تو اپنے بچوں کی طرح رکھتے ہیں, ہم نے آج تک سوچا ہی نہیں ہے, تو آپ میرا پورا گھر پڑا ہوا دیکھ لیں. پولیس کو کوئی ایسے تو پولیس نے سرچ کیا اس گھر کا, مطلب یہ بدھ کی رات گزر گئی ہے, جی جمعرات شروع ہو گئی. جی جمعرات سارے دن گھر والے بھی گئے ہیں ساتھ, ہماری لیڈیز بھی گئی ہیں اور کانسٹیبل لیڈیز کانسٹیبل بھی تھیں اور دوسرے اہلکار بھی تھے, ایس ایچ او صاحب بھی تھے وقار. ان لوگوں نے جا کے اندر دیکھا خود اپنے طور پہ, پیٹی وغیرہ جیسا ہوتا ہے سارا چیک کیا, لیکن کوئی ایویڈنس کوئی ایسا ایشو نظر نہیں آیا. ایک بات ہے جب بدھ والے دن ہی شام کو جیسے پولیس آئی ہوئی تھی جمعرات والے دن انہوں نے اپنا پورا گھر دھویا, سین دھویا پورا. اچھا. تو وہاں سے مجھے شک ہوا, میں نے کہ یہ کیوں دھو رہے ہیں. پولیس والوں کو بتایا, انہوں نے پوچھا, انہوں نے بولا ہمارے مہمان آنے والے ہیں تو اس لیے ہم گھر دھو رہے ہیں. تو اس پہ بھی ان کو شک نہ گزرا ہوا. پولیس نے تو دیکھیں یہ بدھ کو یہ ہو رہا ہے, آپ کا بڑا قریبی تھا ان کے ساتھ تعلق, تو جمعرات کو کوئی مہمان آئے ان کے گھر یا نہیں؟ مہمان ان کے اس کی جو لڑکی تھی نا اس کے والد اور والدہ آئے. اچھا جی وہ آئے, یعنی کہ انہوں نے فون کر کے بلایا ہوگا. پھر پولیس نے بھی ان کو کہا کہ بھئی آپ لوگ اپنی بیٹی سے اپنے طور پہ صحیح طرح پوچھ لیں, اگر کوئی غلطی گستاخی ہو جاتی ہے جیسے غلطی کر بیٹھتے ہیں تو بتا دیں. اس سے بہتر ہے کہ بعد میں پھر زیادہ سختی ہو تو بتا دیں بچی کہاں ہے, یہاں ہے یا کہیں بھجوا دی ہے, جو بھی ہے. انہوں نے کہا ہے ایسا ہو ہی نہیں سکتا کہ ہماری بچی تو ایسا کام کر بھی نہیں سکتی. ان لوگوں نے بھی یعنی یہی یقین دہانی کروائی ان کو. اچھا نذیر بھائی, جمعرات کا دن مطلب آپ کہتے ہیں کہ پورے علاقے کا سرچ آپریشن کرتی ہے پولیس, اس میں مطلب فیمیل پولیس بھی شامل ہوتی ہے, اسپیشل برانچ کے لوگ بھی ہیں, سی آئی اے بھی ہے, ہر قسم کی فورس استعمال کی پولیس. جی جی جمعرات کو سارا دن گزر جاتا ہے, کہیں سے کوئی کلو نہیں مل پاتا. بس جمعرات والے دن ہمیں وہ شک گزرا اس لڑکے کے اوپر, توقیر کے اوپر, کیونکہ وہ آتا جاتا تھا محلے. توقیر یہ کون تھا؟ یہ مطلب آپ کا نیبر تھا؟ نہیں توقیر یہ جو ہمارے پڑوسی تھے نا, یا جو جن کی وائف تھی, یہ ان کا بھانجا تھا. تو وہ خود کہاں ہوتے ہیں؟ وہ خود شہر سے باہر کام کرتے ہیں, یعنی کہ اچھا جی جی وہ یہاں پہ نہیں ہوتے, وہ یہاں پر نہیں. ہاں مہینے بعد یعنی کہ اس طرح آنا ہونا. جی تو ناظرین, اس وقت اس معصوم بچی کے ماموں میرے ساتھ موجود ہیں. تو ماموں بھانجی کا ایک رشتہ بہت قریب ہوتا ہے. ہمیں کہا جاتا ہے ماں ایک دفعہ ماں دو دفعہ ماں ملے تو جب جائے کہ ماموں بنتا ہے. تو ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا نام ہے آپ کا؟ میرا نام غلام شبیر. شبیر بھائی, کیسے دیکھتے ہیں سارے واقعے کو, کیا کہیں گے؟ سارے واقعے کو ایسے دیکھتے ہیں کہ پورا محلہ پریشان ہے, ہم خود پریشان ہیں. بچی تھی نہ سمجھ تھی, جیسے آتی جاتی تھی اسی گھروں میں وہ بھی آتی. بچے تو سب میں گھل مل جاتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے, ہمارا ماحول ہے کہ بچے ایک دوسرے کے گھروں میں جاتے ہیں, آتے ہیں, کھیلتے ہیں. محلہ مطلب ایک گھر ہی سمجھا جاتا تھا. لیکن اب میں یہ کہوں گا کہ سمجھا جاتا تھا, اب وہ حالات نہیں ہیں, اب وہ ماحول نہیں ہے. بلکہ اب تو میں والدین سے یہ اپیل کر رہا ہوں بار بار کہ خدارا اپنے بچوں کو صرف اپنی زیر نگرانی رکھیں. اپنے بچوں کو صرف اپنے زیر نگرانی رکھیں, کسی پہ بھی اعتبار مت کریں. بلکہ محلہ تو کیا مطلب آج تو وہ دور آ گیا کہ اپنے رشتہ داروں پہ بھی اعتبار نہیں کر سکتے. اعتماد ہے ہی نہیں, دور بھی ایسا آ گیا ہے. اب بات یہ ہے جو بچی کو جنہوں نے گرفتار کیا, جو سزا دی, اس کو مار دیا گلا دبا کے, جیسے بھی ہے گھر میں آتے تھے اعتبار تھا, ان کے گھر چل جاتے تھے, آ جاتے تھے. اب بات یہ جو پکڑے گئے ہیں نا, ان کا کوئی گروپ ہے یا جتنے بھی ہیں ملوث ہیں, ان کو قرارداد سزا دی جائے. کسی ماں کی گود نہ اجاڑیں, کسی بچے کو نہیں ماریں. ان کے اپنے بچے بھی ہوتے ہیں تو یہ وحشی درندے ہوتے ہیں, ان کو کسی کا خیال نہیں ہوتا. اب ان کو جتنے بھی میں کہتا ہوں ہیں پاکستان میں جتنے بھی ہیں, میں وزیر اعلیٰ سے بھی کہتا ہوں, سب کو کہتا ہوں, صدر صاحب سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ ان کو نا عبرتناک ایسی سزا دی جائے
کہ آج کے بعد پھر پورے دنیا میں اور پورے پاکستان میں کہ ایک مثال قائم ہو کہ کسی کے بچوں کو نہ اٹھائیں، نہ کسی سے زیادتی کریں، نہ کسی کو کوئی پریشانی بنے. اور یہاں جو میڈیا والے بھی آئے سب کی مہربانی ہے، اور دوسرے بھی آ رہے ہیں، آپ روئی والے بھی آئے، دوسرے بھی ہیں، پولیس بھی آئی، سب کی مہربانی ہے. 3 دن آپریشن بھی کیا، اور جہاں بچی ملی تو ساتھ والے پڑوسیوں سے وہ بھی مار کے مردہ بھی ہوئی. جی مطلب وہاں سے لاش ملی جہاں سے بالکل ذہن بھی ذہن بھی نہیں جاتا تھا، جہاں لگتا تھا کہ یہ تو گھر کا ہی حصہ ہے. گھر کا حصہ بھی ہے تو کچھ نہیں کر سکتے. اعتماد تھا، آتے جاتے بھی تھے، مگر وہ بچی کی عمر دیکھو کتنی ہے، اس کی میں ملوث کتنے آدمی ہیں، اس کا کیا گروپ ہے، کتنے پتہ نہیں مائی کے لال پہلے بھی مارے ہوں گے یا مارنے کے ارادے رکھتے ہوں گے، یا کوئی قرضے سپلائی کرتے ہوں گے، یا کچھ بھی کرتے ہوں گے. اب ان کو پکڑا جائے، ان کو صفائی کے جیسے آپریشن کر رہے ہیں نا دوسرے دہشت گردوں کا، ان کا بھی صفایا کرنا چاہیے، اور بس انصاف ملنا چاہیے. جی تو ناظرین آپ سن سکتے ہیں ایک ماموں کی باتیں. تو یہاں میں بھی اپیل کروں گا اپنے اداروں سے کہ اس کی انویسٹیگیشن صرف اس لیے اس طرح نہ کی جائے کہ یہ صرف ایک محلے دارنی تھی اور اس سے مطلب یہ گناہ سرزد ہوا، بلکہ دیکھا جائے کہ جس طریقے سے ہم نے بات کی ان مدعیان سے، یہاں سے کی خواتین سے بات کی، انہوں نے کہا کہ مطلب وہ اتنی شاطر تھی، وہ اتنی چالاک عورت تھی کہ کہیں بھی مطلب اس نے پولیس کو بھی شک نہیں ہونے دیا کہ آخر یہ سارا واقعہ اس نے کیا ہے، بچی اس کے پاس ہے. تو اس کی انویسٹیگیشن اس طرح کرنی چاہیے کہ آیا کہ یہ کوئی گروہ تو نہیں ہے. وہ واقعی جو یہ ماموں کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں کتنی ماؤں کے لال اجاڑے ہوں گے، تو اس کو اس طریقے سے بھی دیکھنا چاہیے. اور جس طرح ہم دیکھ رہے ہیں کہ پنجاب میں پے در پہ ایسے واقعات ہو رہے ہیں کہ ابھی ہم نے تھوڑے دن پہلے ہی وہ 4 سالہ بچی کا ایک کیس کیا، اس سے پہلے مطلب ایک بچے کا کیس کیا. تو جس تیزی سے یہ واقعات ہو رہے ہیں تو اس کو اس بنیادوں پر، ان پیرامیٹرز پر آپ کو انویسٹیگیٹ کرنا پڑے گا کہ آیا کہ یہ ایسا کون سا گروہ ہے جہاں مطلب یہ بچیوں کو اغوا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے یا قتل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کبھی کبھی ہم ڈارک ویب کا نام سنتے ہیں، کبھی کبھی ہم مطلب مختلف قسم کی باتیں سننے میں آتی ہیں. تو لیکن انویسٹیگیشن کو بہت ہی احتیاط سے کرنا ہوگا تاکہ یہ دوسرے بچوں تک اس کو قلعہ کما کیا جا سکے. تو ناظرین اس معصوم سی بچی کی بہن اس وقت میرے ساتھ موجود ہیں، تو ان سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وہ میری چھوٹی بہن تھی. یاد آتی ہے؟ جی بہت زیادہ آتی ہے. لازمی سی بات ہے، جو بڑی بہنیں ہوتی ہیں وہ بالکل ماں کی طرح ہوتی ہیں، جی کیونکہ جب بڑی بہنیں ہوتی ہیں تو وہی پال رہی ہوتی ہیں چھوٹی بہنوں کو. جی بالکل. تو کیا کہو گی، مطلب کبھی ایسا نہیں لگا کہ یہاں نہیں بھیجنا چاہیے اپنی بہن کو؟ نہیں، وہ بالکل ہماری جو یسرا لڑکی ہے نا، وہ بالکل ہماری بہنوں کی طرح تھی. مطلب سب کے ساتھ ہی دوستی تھی کلوز اس کی؟ تھی میرے مطلب میں نے ساتھ. آپ کی چچی سے بات کی، سب نے کہا کہ وہ ہمارے بچوں کو بھی بہت پیار جی کرتی جی تھی. کلوز تھی بالکل. میرا چھوٹا بھائی ہے، اس کو بھی بہت ڈرتی تھی، سب کو بہت زیادہ کلوز تھی. اور سب بچے ہی جاتے تھے اس کے گھر، میں بھی جاتی تھی. تو کبھی ایسا فیل نہیں ہوا کہ مطلب کہ یہاں کوئی مسئلہ ہے؟ کبھی نہیں، کبھی بھی فیل نہیں ہوا. جب ہم ڈھونڈ رہے تھے نا تب بھی ہمارے ذہن میں بالکل بھی نہیں آیا. مطلب آپ کے تو کیا ذہن میں آنا تھا، اس وقت تو پولیس بھی جب بار بار جا رہی تھی تو انہیں بھی کہیں سے بھی شک نہیں لگا کہ اس خاتون پر. جی. تو کتنے عرصے سے وہ یہاں رہ رہی تھی آپ کے 3 پاس؟ سال سے. 3-4 سال سے مطلب وہ آپ کے ساتھ رہ رہی تھی. اور جب سے مطلب وہ یہاں آ کے رہنا شروع ہوئی تھی تو جب سے یہ ایک تعلق بن گیا تھا؟ جی بالکل نہیں، 2 سال پہلے ہوا تھا. عید پہ آئی تھی ہمارے گھر. وہ اچھا. کہہ رہی تھی کہ میرے ہسبینڈ چابی گھر کہیں بھلائے ہیں گھر کی، تو پھر اس لیے چابی وہ لے آتے ہیں تو پھر میں چلی تو جاؤں جب گی. تک مطلب یہاں بیٹھ جاتی ہیں آپ کے پاس، تو جب تب سے- پہلا آپ سے ایک تعلق ہے جی attraction شروع تب ہوا. پہلی دفعہ آئی تھی ہمارے ٹھیک گھر. ہے. تو بس پھر وہ آہستہ آہستہ جی، جی. بار بار آنا ان کا ہوا. بچے پھر- جانے لگ گئے تھے نا پھر. ٹھیک ہے. تو تو بچے کس لیے، مطلب وہاں اس کے تو اپنے بچے تھے نہیں، جی نہیں تھے. تو وہ خود ہی بس اپنے لیے بچوں کو بلاتی تھی کہ میں پیار کرتی ہوں ان سے؟ جی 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 مہندی وغیرہ لگاتے تھے نا، اچھا. تو ویسے بھی بچے مہندی بہت لگواتے ہیں. لڑکیوں کو شوق ہوتا ہے نا مہندی کا، میک اپ کا، تو وہ اس لیے جاتے تھے وہاں اس کے پاس بیٹھنا. سب جاتے تھے بچے. اب کیا چاہتی ہو، کیا کہو گی اپنی میں یہی بہن کے چاہتی بارے ہوں کہ اس کو بہت زیادہ دردناک موت ملے، اور یہاں اس گھر میں کوئی بھی نہ رہائش، مطلب کسی کی اب رہائش نہ ہو. یہاں ایک بچوں کا، لڑکیوں کا مدرسہ بن جائے بس، اور کچھ نہیں چاہتے ہم. جی تو ناظرین آپ نے سنی اس بچی کی باتیں. یہ مطلب آپ خود ہی بچی ہے، تو اب سوچیں آپ کے وہ جو 8 سال کی 9 سال کی بچی تھی
تو وہ کیسے وہ 9 سال کی یادیں بھلائی جا سکتی ہیں؟ تو اس گھر پہ واقعی یہ قیامت گزری. آج جس جگہ پہ یہ واقعہ ہوا ہے تو وہ واقعی اس علاقے میں وہ ایک گھر، وہ ایک خوف کی علامت بن چکا ہے. اور جو اہل علاقہ ہیں وہ یہ اب ڈیمانڈ کرتے ہیں کہ اس جگہ پہ بچیوں کا کوئی مدرسہ بنا دیا جائے. تو باقی یہ تو فیصلہ ادارے کریں گے. دیکھتے رہیے مجرم کون. جی تو ناظرین، اس وقت اس معصوم بچی کی چچی میرے ساتھ موجود ہیں، تو ان سے بات کرتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں. السلام علیکم. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ مطلب آپ کا بھی اس بچی سے لازمی بات ہے پیار ہوگا. جی. کیا وجہ لگتی ہے آپ کو کہ کہاں کیا مطلب کوئی غلطی ہوئی کہ جس کی وجہ سے یہ سارا واقعہ ہوا؟ ہماری پہلی بات ہے کسی سے آج تک کسی پڑوسیوں سے بھی ہماری کبھی بھی کوئی لڑائی نہیں ہوئی، اور اس بچی جس نے اغوا کیا ہے اس سے تو ہمارا ویسے بھی بہت زیادہ پیار تھا، اور وہ 24 گھنٹے ہمارے گھر موجود ہوتی تھی. صبح آتی تھی، رات کو 10 بجے تک 12 بجے تک ہمارے گھر ہوتی تھی. کبھی بھی اس نے یہ فیل نہیں ہونے دیا کہ میں تم لوگوں کے ساتھ اتنا بڑا واقعہ کر چکوں گی. ایسا کچھ بھی نہیں اس نے کبھی فیل ہونے دیا. ہمارے بچوں سے اس کا اتنا پیار تھا کہ ہماری سوچ سے بھی باہر تھا اس بچوں کو پیار. اس کے اپنے بچے تھے؟ اس کے خود کے بچے نہیں تھے، اس کے میاں کے 2 بچے تھے پیچھے گھر سے. اچھا مطلب جو میاں کی پہلی شادی تھی اس سے 2 بچے تھے؟ جی اس سے تو وہ بچے اسی کے پاس رہتے تھے؟ جی اس کے پاس تھے. اس کا بڑا دیور بھی اسی کے پاس رہتا تھا اور بچے بھی اسی کے پاس ہوتے تھے. اچھا. اور مطلب یہ کتنے عرصے سے آپ مطلب آپ کی محلے داری ہیں؟ 4 سال سے. 4 سال سے آپ کے ساتھ رہ رہی تھی، آپ کے ساتھ بہت پیار محبت کا ایک رشتہ بنایا، آپ کے بچوں سے کافی پیار کرتی تھی. مطلب اس بچی کے علاوہ بھی دوسرے بچوں سے بھی کافی انسیت تھی اور بچے بھی مانوس تھے. سب بچوں سے اتنا پیار کرتی تھی جیسے ایک سکی بہن پیار کرتی ہے، ایسے پیار کرتی تھی. ہمارا چھوٹا بیٹا ہے نا، وہ جو بچی انہوں نے وہ کیا اس بچے سے تو ایسے پیار کرتی تھی کہ شاید بچہ پیدا ہی اسی نے کیا ہے. ہمارے بچے سے ایسا پیار کرتی تھی. وہ ہر چیز پیسے دینا، 24 گھنٹے ہمارے بچے کو اپنے پاس رکھنا. اپنی امی کے گھر تک وہ لے کے جاتی تھی اس بچے کو، کہ ہم نے بھی اس پہ اتنا بھروسہ کیا ہوا تھا کہ ہمارے گھر جب 24 گھنٹے رہتی تھی کہ ہم لوگوں نے کبھی بھی ایسا نہیں سوچا تھا کہ وہ ایسا واقعہ کر جائے گی ہمارے ساتھ. کہ بہت ہی اس سے پیار تھا ہمارا، کہ ہمارے گھر جو بھی کوئی آتا تھا نا باہر سے تو وہ یہی سوچتا تھا کہ شاید ان کے گھر کے ممبر ہے. وہ کتنا اس نے پیار دیا تھا. اینڈ ٹائم تک وہ اس نے جب اس کے گھر میں بچی کی باقاعدہ باڈی پڑی رہی ہے اس ٹائم بھی اس نے ہمیں گھر پہ بٹھا کے پانی پلایا. میں خود میرے کو بوتل پلائی ہے اس نے. ہمارے جو چھوٹے بیٹے کو پیار دیا ہوا اس کو وہاں بیٹھ کے اس نے کیک کھلایا میرے سامنے. دوسرے دن ہمیں باڑی مل رہی ہے، اسے 1 دن پہلے پولیس والوں کو ہمیں سب کو بٹھا کے وہاں پہ پانی پلایا. اس نے بولتی میں ایسی نہیں ہوں، لیکن میں نے خود اسے موبائل بھی برآمد کیا ہے. موبائل جو لڑکا دیا اس لڑکے کا نمبر لے کے باقاعدہ میں نے بولا ان لڑکے کو بلا کے دو، جب تو نے کوک کی بوتل ہماری بیٹی کو پلائی تھی وہ لڑکا کہاں تھا. بولتی وہ لڑکا وہ جا چکا تھا، ان کے بیان نہیں مل رہے تھے. لڑکی کہتی تھی کہ 5 بجے لڑکا گیا، اور لڑکے کو جب ہم نے وہاں سے بلایا تو لڑکا کہتا تھا میں 3 بجے ان کے گھر سے گیا ہوں. کون سا لڑکا؟ وہ توقید کہ ان کے بیان نہیں مل رہے تھے. پھر مجھے ڈاؤٹ ہوا تھا، میں نے وہاں جا کے اس کو بولا کہ اپنا موبائل مجھے چیک کروا. اس نے موبائل مجھے چیک نہیں کروایا. جب موبائل چیک کروا رہی زبردستی میں نے اسے موبائل چھینا ہے تو اس کے اندر سے ایک نمبر برآمد ہوا تھا. تو میں نے اس کو بولا، اس کے واٹس ایپ کے اندر تھا، لاک کے اندر پرائیویسی میں. تو میں اسے کہا کہ یہ نمبر مجھے نکال کے دے. بولتی میں اس نمبر کا لاک نہیں کھول کے دے سکتی، باقی جو نمبر لینے لے لے، میں اس کا نمبر نہیں دے رہی. میں نے تو اس کا نمبر مجھے بھی مطلب ایک مخصوص نمبر کو اس نے اس پہ پرائیویسی لگایا ہوا تھا. ٹھیک ہے. تو میں نے بولا یہ توقید کا نمبر ہے جس کو بلا رہی. بولتی اس کے پاس واٹس ایپ نمبر موبائل ہی نہیں ہے. میں نے نہیں ہے تو پھر یہ نمبر پرائیویسی کیسے ہو سکتا ہے؟ بولتی میں اپنے کزن سے بات کرتی ہوں. میں نے اگر آپ کزن سے بات کرتی ہو نا تو مجھے یہ نمبر دے دو، میں بھی شادی شدہ ہوں، بچوں والی ہوں، میں آپ کے میاں تک یہ بات نہیں جانے دوں گی. آپ یہ شک پہ ہوں، میں آپ کا گھر خراب نہیں کروں گی. طلاق دینا 2 لفظ ہیں، میں وہ نہیں جانے دوں گی. ہم لوگ کافی جانی وہاں موجود تھی اور میرے کو شک ہو گیا تھا کہ جب اس نے توحید کو کال کی تھی تو کال ملا کے اس نے ٹیبل پہ موبائل رکھ دیا. کس دن ہوا آپ کو؟ مطلب جب یہ بدھ کو واقعہ ہوتا ہے تو یہ کس دن مطلب یہ جو آپ کی کنورسیشن ہوئی اس خاتون؟ جمعرات کا دن تھا. اچھا. دوسرے دن کا واقعہ، دوسرے دن یہ 11 بجے کا واقعہ تھا. مطلب دوسرے دن آپ کو اندازہ ہو گیا کہ یہیں سے کچھ ہوا ہے؟ ڈاؤٹ ہمیں تھوڑا تھوڑا تھا. پھر ہمیں بولتے نہیں یہ نہیں کر سکتی ایسا، کیونکہ اس نے ہمارے بچوں کو پیار ہی اتنا دیا ہوا تھا کہ ہمیں ڈاؤٹ ہی نہیں آ رہا تھا اس پہ. جب ہم لوگ جاتے تھے میں خود کو پانی پوچھتی تھی، ہمیں بولتی تھی بیٹھ جو ہمیں ہیلپ ہمارے ساتھ بالکل موجود ایسے رہی ہے کہ اس نے کیا ہی نہیں ہے کچھ. اچھا مطلب اب آپ کیا میسیج دینا چاہیں گی دوسرے والدین کو کہ کہیں بھی مطلب جو بچے ہیں وہ صرف اپنی ہی نگرانی میں رکھے جائیں، کسی بھی پہ بھی اعتبار نہ کیا جائے؟ کیا کہیں گے آپ؟ مطلب آپ دیکھیں 4 سال آپ کے ساتھ ایک اچھا تعلق بنایا، آپ کے بچوں کو مانوس کیا، ان سے محبت کی، پیار کیا، کہ آپ کو بھی کہیں نہ کہیں لگنے لگا کہ جتنا ہم پیار کرتے ہیں اتنا ہی تو یہ بھی پیار کرتی ہے. بالکل ایسی. ٹھیک ہے. لیکن جب وہ عورت ایسا کر سکتی ہے
तो जो होना था यहाँ तो हुआ, लेकिन हम कोशिश करेंगे और ये हर माँ की कोशिश होगी कि किसी और माँ के साथ ये ना हो। तो क्या एक मैसेज देना हमारी यही कोशिश है कि कोई भी माँ दूसरे मोहल्ले वाले हैं, रिश्तेदार हैं, किसी पे भी इतना भरोसा ना करे जितना भरोसा हम घर के इतनी बड़ी खता उठा चुके हैं। हमारी अपील यही है। बाकी हमारी पंजाब पुलिस वालों ने बहुत तावन किया, उनके तावन से हम लोग यहाँ तक पहुँचे। उन्होंने डेड बॉडी हमें ढूंढ के दी, उसकी मेहरबानी है उनकी। बाकी हमारे CCD वालों को पहल जानी चाहिए ताकि मुसलमान को मारना चाहिए हमारे बिल्कुल सामने। जी तो नाजरीन, इस वक्त ये जो ख़ानदान है वो शिद्दत गम से इतना भरा हुआ है कि उसकी सिर्फ़ और सिर्फ एक ही डिमांड है, और वो ये कहते हैं कि जो सज़ा है वो फौरी तौर पर उसका अमल होना चाहिए और वो उनके सामने होनी चाहिए ताकि उनके दिल को कोई करार आए। तो नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ उस जाए वक़ुआ पर जहाँ वो 8 साल की कमसिन बच्ची का कत्ल हुआ। आप देख सकते हैं कि इस वक्त यहाँ ताला लगा हुआ है, लेकिन वही 3 दिन तक जो लाश वो इसी घर में मौजूद थी, यहीं वो एक सोफ़े में वो सी गई थी वो लाश। तो कैसे किसी का मतलब कोई इतना बेरहम हो सकता है, और वो भी एक औरत थी जो कि शायद आज तो माँ नहीं है लेकिन कल की वो एक माँ ही थी, कि वो एक शादीशुदा औरत थी, कल को उसने भी माँ बनना था। तो कैसे उसका दिल कर गया, कैसे वो इस जुल्म पर राज़ी हुई कि उसने एक 8 साला बच्ची, जिससे वो 4 साल, कहा जाता है कि वो 4 साल से ये औरत यहाँ रह रही है और 4 साल से इस घर से, जो कि बिल्कुल इसके साथ वाला घर है, वो घर वही है कि जहाँ वो बच्ची रहा करती थी। तो इस घर से एक बहुत ताल्लुक़ था, जिसकी वजह से इस घर के बच्चों के वो इस औरत से मानूस थे, जिसकी वजह से वो अपने खेलने के लिए, वो अपने आराम के लिए वो इस घर में आया करते थे, क्योंकि उन्हें लगता था कि यहाँ उनको वो प्यार मिलेगा। लेकिन वो क्या जानते थे कि वही घर जहाँ वो खेलते हैं वही वो कत्लगाह बनेगी। देखते रहिए मुजरिम कौन। ठीक है, लेकिन इस दौरान में वो आदमी यहाँ मौजूद नहीं वो था। थे ही नहीं। ठीक है, वो तकरीबन उनको 28 दिन हो चुके थे, वो शहर से बाहर अच्छा, काम कर रहे जुमेरात को मतलब पुलिस ने तोकीर को अरेस्ट किया। थे। जी हाँ, वो हमने अरेस्ट करवाया। हमने कहा कि हमें इस पे शक गुजरता है क्योंकि ये आता जाता है इनके घर में बहुत, और जिस दिन ये वाक़या हुआ उस दिन उन लोगों ने बोतल भी पिलाई बच्चों को। कुछ उस पर ऐसे शक से गुजरा तो हमने उनको यानी अरेस्ट करवाया। फिर पुलिस उसको अरेस्ट करके ले गई, लॉकअप में डाल दिए, और तशवीर उन्होंने तफ्तीश मतलब जारी तफ्तीश जेर तफ्तीश लिया जेर उसको। तफ्तीश लिया। ठीक है, इस दौरान यानी हम लोगों से भी काफ़ी यानी कि मालूमात की, ये रिश्तेदार कौन लगता है, ये यहाँ जिस तरह होता है वो अपनी, बस वो लड़की ने क्या किया, जब वो पुलिस अंदर जाती थी ना पूछने, तो उसने सारी कहानी बना के हम पे डाल दी कि इनकी आपस की रिश्तेदारी है, बहुत ज़्यादा इनके आना जाना लोगों का लगा रहता है, और इसी तरह यानी कि हमारे पे डाल दी अब आपस में भाई लड़ते हैं। हालांकि ऐसा कोई मामला नहीं, भाई कभी लड़े ही नहीं हम लोग। तो उसने अपनी तरफ से कहानी बना दी, भाई लड़ते रहते हैं अंदर ही अंदर, हो सकता है कोई पैसे का मामला हो, ये सऊदीया में रहते हैं कि इसलिए किसी ने वो कर दिया हो, बल्कि असल में तो वो उसका अपनी ये प्लान था। अच्छा, उसके बाद क्या होता है? मतलब जुमेरात का दिन तो मतलब गुजर जाता है, उसमें से उस दिन सिर्फ एक गिरफ्तारी होती है तोकीर की। जी जी, ठीक है, बस इसी तरह यानी कि उस दिन बारिश भी हुई, जुमेरात वाले दिन ना काफ़ी बारिश हुई यहाँ पर मुल्तान में। तो उस दिन भी यानी कि मुझे जो बाकी का डेटा इकट्ठा किया था ना कैमरों का, फिर मुझे यानी वहाँ बुलाया था मुल्तान सदर, वहाँ बैठ के पूरी रात वहाँ पे देख के आया, उसमें नहीं आया। सुबह अब 2 दिन हो गए थे, हम लोग भी जाग रहे थे मुसलसल, और बगैर कुछ खाए नहीं घूम रहे थे। पुलिस वाले भी आते थे बेचारे, वो भी बैठे। ये है कि पुलिस ने एक दफ़ा भी नाका छोड़ा नहीं यहाँ पे जगह। सही। हाँ, मतलब वो एरिया को पुलिस ने प्रॉपर कॉर्डन ऑफ रखा। जी जी, पूरा कॉर्डन ऑफ ताकि किया कोई यहाँ से निकल ना सके। हाँ जी, वो हर चीज़ की नकल हरकत देख रहे थे भी कौन जा रहा है, कब आ रहा है, क्या है। और सिविल में भी उनके काफ़ी बंदे ने यहाँ पे काम कर रहे थे। बस हमारा मुतलबा उस टाइम यही था बार बार कि आप 24 घंटे हो गए, 48 घंटे हो मतलब गए, किसी भी तरीके से बच्ची को बाजियाब जी कराया बाजियाब जाए। कराएं। आप क्या कर रहे हैं, आप यहाँ बैठे हैं। घर वालों ने ऑल फॉल भी बका, यानी कि जैसे होता गुस्से में, ऐसे। लेकिन वो पुलिस वालों की हिम्मत उन्होंने बर्दाश्त की, उस चीज़ को बर्दाश्त किया उन लोगों ने। अच्छा, उसके बाद क्या होता है? उसके बाद एसपी साहब आए, एसपी सईद साहब, वो जुमे नमाज के टाइम था और हम बैठे, वो हमसे यही डिस्कस कर रहे थे भी आपको किसी पे शक गुजरा। मैंने तो सबसे ज़्यादा इन्हीं पे ही बताया, घर वालों ने भी ये बताया कि वो इस तरह गए थे, मोबाइल लिया था, मोबाइल के नंबर नहीं दे रही थी। बाकी वो घर वाले बताएंगे आपको, जो मेरी वाइफ उनके घर गई थी, क्योंकि मैं तो बाहर था पुलिस के साथ, तो ज़्यादा मैं उनके घर में, असल में उनके घर गया ही नहीं, क्योंकि लेडीज सारी जा रही थी। मैंने कहा मैंने अच्छा नहीं समझा, वो पड़ोसी हैं फिर भी, बिल्कुल ऐसा ही है। तो इसलिए मैं ज़्यादा नहीं गया। तो मैं पुलिस के साथ बाहर ही रही, हर तरफ मुद्दई जो मैं था तो मुझे लेके चले जाते थे हर तरफ, कैमरे देखने में मैं ही जा रहा था, पीछे फिर बाकी घर वाले रहते थे। क्योंकि जिनकी वो बच्ची थी वो मेरा ख्याल है पाकिस्तान में नहीं थे।
नहीं, हाँ मेरे बड़े भाई, जो जिनकी बेटी थी जी जी, वो हाँ, तो पाकिस्तान उसकी वजह से मुद्दई भी आप बने। जी जी, वो आपने सऊदीया में सारा- थे, जी बिल्कुल। उनको भी गाइड में कर रहा था, बता जी मैं कर रहा हूँ। बस ये काफ़ी बहुत ज़्यादा परेशानी थी। अच्छा, समझ से जुम्मे का बाहर दिन था। शुरू होता है, जुम्मे की नमाज के बाद एसपी साहब आते हैं। जी जी, जुम्मे नमाज के टाइम में एसपी साहब इधर ही थे, उन्होंने फिर हमसे पूरा मालूमात लेके उसके बाद अपनी टीम को जिस तरह होता अपना दिया टास्क दिया होगा कि मुझे इसी जगह में है बच्ची, यानी किसी तरह चाहिए 1-2 घंटे में चाहिए रिस्पॉन्स, अच्छा तो आप लोग ये कारकर्दगी करो। हालांकि डीएसपी साहब अरशाद साहब हैं वो भी इधर ही थे, और वकार साहब एसएचओ साहब हैं वो भी इधर ही थे, और अख्तर साहब हैं इंस्पेक्टर साहब वो भी इधर ही थे, यानी पूरी टीम थी उनकी। सही। उसके बाद जब वो गए, लेडीज़ पुलिस भी थी, उन्होंने फिर जाना सबसे पहले उसी घर में दोबारा गए, और इस दौरान ना हमें स्मेल आने लग गई ना अपनी गली में। सही। जब स्मेल आई तो तशवीश बहुत ज़्यादा बढ़ गई, ज़्यादा भाई ये क्यों आ रही है। उस रात बारिश भी हुई थी, हम लोगों का जहन ये था कि शायद बारिश की वजह से स्मेल हो रही हो, बाहर कचरा वचरा ये इस चीज़ की है। जी तो नाज़रीन, इस वक्त उस मासूम 8 साला बच्ची की वालदा मेरे साथ मौजूद हैं। समझ नहीं आ रहा, वो लफ्ज़ नहीं मिल रहे कि किस तरह मैं उस माँ से बात करूं और उससे पूछूं कि आखिर उस पर क्या गुजरी, क्या कहेंगी। सबसे पहले तो अफसोस कर सकते हैं, अफसोस ही किया, लेकिन एक बात की तो यकीनन हम आपको बता सकते हैं कि बीइंग अ मुस्लिम वो आखिरत में आपके लिए ज़रिया निजात ज़रूर बनेगी वो बच्ची। क्यों हुआ ये सब? आपको क्या लगता है कि कहाँ कोई ऐसी कमी रह गई कि उसको परखने में, उस औरत को जो कि आपकी मोहल्लेदारनी थी, जिसका बहुत आना जाना था आपके घर में? पता नहीं, एतबार तो था उस पर बहुत, 4 साल से यहाँ पे रह रही थी। क्या करूँ मैंने, बस मैं सिर्फ एक ही बात करनी है, मैं उसको खुद मारना चाहती हूँ। बोलते हैं कि औरतों पे गोली नहीं चलाते, उसको फांसी तो दे सकते हैं ना, उसको फांसी दे दें और हमारे सामने दें। अच्छा, क्या कहेंगी? ये तो बिल्कुल एक कानून का मामला है, और जो इंसाफ देने वाले इदारे हैं ये तो फैसले उनके हाथ में है। बाकी आपकी तकलीफ़ मैं भी समझ सकता हूँ, मेरे नाज़रीन भी समझ सकते हैं, हर देखने वाला। लेकिन मैं आपसे एक बात ज़रूर दिलवाना चाहूँगा, एक मैसेज ज़रूर दिलवाना चाहूँगा दूसरी माओं के लिए, दूसरे वालिदैन के लिए, कि अपनी बच्चियों की हिफाजत करें, अपने अलावा कम से कम किसी पे भी एतबार मत करें। तो ये मतलब आप कहना चाहेंगी? जी तो नाज़रीन, देख सकते हैं कि जो गम की शिद्दत है वो क्या है कि लफ्ज़ उस माँ के क्या हालत है उसकी, कि वो सिर्फ़ एक ही डिमांड करती है कि मतलब मैं उस औरत को खुद मारना चाहती हूँ, कि उसको लगता है कि कानून में शायद इजाज़त नहीं है कि उसे फांसी दी जाए, लेकिन वो कहती है कि अगर फांसी भी देनी जाए तो वो हम सबके सामने दी जाए। देखते रहिए, आगे बात करते हैं। तो हमने पुलिस को बताया, फिर पुलिस भी अंदर गई, तो पुलिस ने देखा अंदर जाके पेटी वेटी तो पहले ही चेक कर चुके थे। उन लोगों से दोबारा पूछा, वो बोले नहीं आप देख लें जी, पेटियां खुलवा के दिखा रहे। तो उन्होंने ऐसे शक गुजरा कुछ, वो वकार साहब कह रहे हैं कि मुझे मक्खियाँ सी नज़र आई ना। तो उन्होंने फिर एक सोफ़े पड़े हुए थे, एक सोफ़ा उन्होंने उसको फाड़ा, उसमें कुछ नहीं। जब दूसरा फाड़ा तो उसमें से ना ऐसे ब्लड और जो है ना इस तरह का नीचे गिरा पानी वाला, और स्मेल और बढ़ गई। बस फिर बकौल उनके वो अंदर ही थे ना, उन्होंने फिर बाकी नफरी बुला के उनको पकड़वाया, उनको ज़ेर हिरासत ले गए, और उसके बाद फिर मुझे बताया कि बेसी इस तरह ना, मतलब तोकीर तो पहले ही ज़ेर हिरासत जी था, जी, मतलब वो जो खातून थी जी फिर जी, उसको भी उस वक्त पुलिस हाँ ले हाँ, गई। वो खातून भी थी, और उस टाइम उनके जो एक मेहमान आई हुई थी, मुमानी लगती थी या ला जाने क्या लगती थी, वो भी साथ, और वो जो दूसरे उनके एक और बुज़ुर्ग थे वो बहरे थे कानों से ना, वो भी यहीं पे रहते थे, उनको भी उन्होंने लाइल में रखा था। और दो छोटे बच्चे थे वो भी, उन सबको ले गई थी पुलिस उस टाइम। सही। जी तो फिर आपको बुलाती है पुलिस? जी, मुझे बुलाती है। मुझे ये अफसोस किया कि भाई हमें बहुत अफसोस है, हमने बहुत कोशिश की है बच्ची को ज़िंदा बाजियाब करने की, लेकिन हम नाकाम रहे हैं। लेकिन बच्ची हमने बरामद कर ली, लेकिन वो ज़िंदा नहीं है, इस चीज़ का हमें अफसोस है। और जिस तरह होता है सब्र की तलकीन, और ये घर वालों को जैसे पता चल गया, अंदर को राम मच गया घर वालों का भी, बिल्कुल ऐसा ही है। बहुत ज़्यादा यानी तकलीफ़ का उस टाइम वक्त था। बस संभाला अपने आप को, और जना अल्लाह ताला से ये कहा कि या अल्लाह इसकी कुर्बानी कबूल कर, ऐसे ना लोगों को। नहीं, वो तो इतनी कमसिन बच्ची थी, वो तो एक शहीद की तौर जी पे जी, कहलाई बिल्कुल जाएगी, शहीद, नाहक कत्ल किया गया नाहक उसका। कत्ल। तो उसकी तो बात ही मतलब हम तो, बल्कि वो आपका ज़रिया बनेगी जी जी, आखिरत में इंशाल्लाह वो माँ बाप के लिए ना आखिर ज़रिया निजात बनेगी बिल्कुल इंशाल्लाह। ऐसा ही है।
تو تو اب کیا اپیل کرنا چاہیں گے اداروں سے؟ اب مطلب آپ نے جیسے کہ بتایا کہ پولیس نے ہر طریقے سے جی تعاون کیا، مطلب اس وقت پنجاب پولیس نے جس طریقے سے 3 دن جی مسلسل مستقل لگی رہی، جی جی اور شاید بہت یہی بڑی وجہ ایفرٹ ہے کہ مطلب وہ بچی کو نکالنے میں شاید مجھے لگتا ہے کہ نہیں مطلب بالکل کامیاب نہیں ہو سکے۔ 100% یہی ہے ان کا، یہی تھا پلان کہ بھئی پولیس آئی ہے یا کوئی بھی آیا ابھی چلے جائیں گے تو 1-2 گھنٹے میں رات ہو جائے گی ہم نکال لیں گے، لیکن ان کو یہ نہیں پتا کہ اتنی نفری آ جائے گی یا اتنا یعنی کہ شور ہو جائے گا کہ ان کو بالکل موقع نہیں ملا۔ یہ اللہ کی کرنی ایسی ہوئی کہ ان کو انہوں نے پکڑنا تھا، پکڑا جانا تھا، تو انہوں نے اپنے انجام کو جانا ہے انشاءاللہ۔ اب ہماری تو یہ اپیل ہے کہ اعلیٰ سالہ حکام تک ہماری یہ اپیل ہے کہ ان سے جس طرح پہلے کوآپریٹ کیا ہے اسی طرح ان کو منطقی انجام تک پہنچائیں، کیفرے کے اور جو بھی ہے قانون کے مطابق، اور ہمیں انصاف ملا جائے بس۔ جی تو ناظرین آپ نے سنی مطلب ایک چچا کی باتیں، اور جس طرح واقعی کہنا غلط نہیں ہوگا کہ اس گھر پر قیامت گزری، کیونکہ وہ جو 9 سال کی بچی تھی وہ ابھی تھی کیا، مطلب وہ اس کے جو کھیلنے کے دن تھے، ابھی کودنے کے دن تھے، اسے تو کوئی سمجھ بھی نہیں تھی، کوئی وہ نہیں تھی، اسی لیے وہ شاید اس جال میں پھنس گئی، کیونکہ کوئی بھی بچوں کو پیار سے بات کرتا ہے تو وہ اس کی طرف اٹریکٹ کرتے ہیں۔ تو وہ محلے دارنی، وہ خاتون تھی، وہ اس بچی اس عورت سے کافی مانوس تھی، اور جس کی وجہ سے یہ سارا واقعہ پیش آیا۔ تو آگے اور لوگوں سے بات کرتے ہیں۔ جی تو ناظرین آج کا پروگرام دیکھا آپ نے، اس بچی کے والدین سے بات کرائی، اس کے رشتہ داروں سے بات کرائی، اہل علاقہ سے بات ہوئی۔ سب سے بڑا جو اس پورے پروگرام میں ہمیں ایک سبق ملا وہ یہ ہے کہ اپنے بچوں کی خود نگرانی کریں۔ خدارا اپنے بچوں کو کسی کے بھی، مطلب یہاں تو جو معاملہ ہوا ہے وہ تو ایک محلے دار نے کیا ہے، لیکن اگر آپ کے کوئی قریبی رشتہ دار بھی ہیں تو آپ اپنے بچوں کو ان پہ بھی مت چھوڑیں۔ جو حالات و واقعات بتا رہے ہیں کہ آپ اپنے بچوں کی صرف خود ہی نگرانی کریں، ان پر خود ہی نظر رکھیں۔ اور جو اس میں ہم نے دیکھا کہ مطلب ہم نے کوشش کی کہ پولیس کا موقف لے سکیں تھانہ سیتل ماڑی کا، لیکن انہوں نے کہا کہ وہ یہ کیس آپ CCD کے حوالے کر چکے ہیں۔ پھر ہماری ٹیم مجرم کون CCD کے کامران صاحب کے پاس پہنچی، اور کامران صاحب نے بھی اپنا موقف دینے سے انکار کیا۔ تو دیکھتے رہیے مجرم کون، اس دعا کے ساتھ یا رب العالمین یا رحیم یا کریم یا ارحم الراحمین اس ارض مقدس کو، اس پاک سرزمین کو خوشیوں کا، امن کا گہوارہ بنا دے۔ اپنے میزبان سید اذان شاہ کو اجازت دیجیے، اپنا اور اپنوں کا خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔